अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज 12 मई है और 29वां रोज़ा है। अभी अभी दो मिनिस्टर शहजाद अकबर मिर्ज़ा और शेख रशीद, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मुझे गुस्सा तो बहुत उनके ऊपर आया हुआ है, उनकी लैंग्वेज के ऊपर और सारा, लेकिन मैं रोज़े का टाइम है तो ज़्यादा गुस्सा नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे इनके ऊपर गुस्सा बड़ा है। ये शहजाद अकबर जो अपने आप को वकील कहता है, उन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि शहबाज शरीफ ने भागने की कोशिश की है, और फिर उसकी तस्दीक जो है वो जो शीदा टल्ली है, शीदा टल्ली, उसने किया है कि हाँ ये जी सहरी के वक़्त रात के अंधेरे में भागना चाहता था। इन दोनों बेशर्मों को, ये मैं इतना मैं ज़रूर कहूँगा, मैं ज़्यादा गुस्सा नहीं करता, इन दोनों बेशर्मों को इतनी शर्म नहीं आती कि ये अदालत ने हुक्म दिया है उनको जाने का, अदालत ने हुक्म दिया है। तौहीन अदालत तो ये हुकूमत कर रही है, सारी की सारी हुकूमत, चपड़ासी से लेके वज़ीर आज़म तक, यानी कि शेख रशीद से लेके इमरान खान तक, सब के सब जो है ना तौहीन अदालत ये कर रहे हैं, और ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं कि जनाब शहबाज शरीफ ने भागने की कोशिश की है और ये पहले भी भागते रहे हैं। काश ये मैं इनका शहबाज शरीफ वगैरह का होता ना वज़ीर कानून या मुशीर कानून या इनका, तो मैं इनको बताता कि रोज़ किस तरह इनके ख़िलाफ़ FIR होती हैं। आज आपने देखा है आज उनकी कारकर्दगी कि शेख रशीद क्या कह रहा था कि तहरीक लब्बैक वालों के ख़िलाफ़ इन्होंने 3 दिन में 280 FIR कटवाई हैं। यानी कि एक बंदा बैठ के FIR काटो, FIR काटो, FIR काटो। इसलिए वो बाहर नहीं निकले, सिर्फ 16 MPO वाले लोग बाहर निकले हैं। हज़ारों तहरीक तालिबान के लोग भी अंदर पड़े हैं। इस हुकूमत का काम भी यही है कि जो बोले उसके ऊपर FIR करो, करो FIR, हमारे सब के ऊपर करो FIR। इनको इतना लिहाज नहीं है यार, मैं भी सुप्रीम कोर्ट का सीनियर वकील हूँ, और इनको इतनी शर्म नहीं आ रही शहजाद अकबर वगैरह को कि वो कहते हैं जी कि शहबाज शरीफ ने भागने की कोशिश की है, जबकि उनके हाथ में लाहौर हाई कोर्ट का हाथ में उनके जो है ना आर्डर था जस्टिस अली बाकर नजफी साहब का। काश ये वही अदालतें होती हैं ना जो नवाज शरीफ के दौर में सुओ मोटो एक्शन लेते थे, तो अब ये दोनों जेल में खड़े होते। ये दोनों नहीं बल्कि सारे के सारे जेल में चले जाते कि ये अदालत के फ़ैसले को इस तरह ये कर रहे हैं कि जनाब उन्होंने भागने की कोशिश की है ये वो। और फिर हम इनके इस चीज़ की भी मज़म्मत करते हैं, जस्टिस पार्टी की तरफ से, मैं अपनी तरफ से भी, सारे वकील भी बल्कि करेंगे कि इन्होंने बेईमानी से फिर जो है शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने का कह दिया है। ECL में भी डाल रहे हैं, ब्लैक लिस्ट में भी डाल रहे हैं, और पहले एक PNIL में डाला गया था जिसका नाम भी आप सब लोगों ने पहली दफ़ा सुना है। ये बेईमान हुकूमत है, सारी बेईमान हुकूमत है। और आज कोई जवाब नहीं दे सका वो शेख रशीद के जी तुमने सदक़े और फितराने और जो सदक़ात के वहाँ चावल आए हो, इसका क्या जवाब है? सिर्फ उसने कहा जी ये तनकीद बराए तनकीद हो रही है, और जी इमरान खान वहाँ नंगे पाँव फिरता रहा है। भाई कहाँ लिखा हुआ है कि तुम नंगे पाँव फिरो मदीने में? इधर तो तहरीक लब्बैक वालों को आपने खून में नहला दी है, कोई बुज़ुर्ग नहीं छोड़ा, कोई बच्चा नहीं छोड़ा, कोई लोगों को नहीं छोड़ा, आपने गोलियों से भून दी है, और तुम मदीने में पैदल फिर रहे हो, तो ये बहुत बड़े एजाज़ वाली बात है। कौन वहाँ पे पैदल फिरता है? ये कहीं लिखा हुआ है? वो जी बड़ा आशिक रसूल है, पैदल फिर रहे। बहुत अफसोस की बात है ये जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और शहबाज शरीफ का नाम दोबारा ECL में डाला है और ब्लैक लिस्ट में डाल रहे हैं, और सारा ये अदालतों के साथ लड़ाई करना चाह रहे हैं। लेकिन काश अदालतें जो है ना इनको अपना दिखाती, जैसे फवाद चौधरी ने बयान दिया इसी शहबाज शरीफ वाले में कि जनाब काजी फायज ईसा ने हुदैबिया पेपर मिल को
میں سے ان کو بری کیا تھا، جو خود جو بیرونی اثاثوں میں ملوث تھا۔ یہ کہہ سکتے ہیں یہ؟ یا فواد چودھری نے کہا تھا کہ جناب یہ عدالت نے مذاق کی ہے ہمارے ساتھ؟ اور بھائی اتنی توہین عدالتیں ہو رہی ہیں، لیکن کون پوچھے؟ وہ انی پیندی پئیے تھے، وہ کیے جی وہ محاورہ ہے کہ جناب ادھر کوئی پوچھنے والا، لگیاں مسیتاں تے گالڑ امام۔ میرا تو یہ سرائکی کا مجھے سمجھ آیا ہے، پتہ نہیں آپ کو یہ آئے گا کہ نہیں۔ بہت افسوسناک بات ہے ان کا، یہ جناب کر رہے ہیں، اس کو ECL میں ڈال رہے ہیں۔ ہائی کورٹ کا کلیئر فیصلہ ہے کہ وہ باہر جائے، علاج کے لیے جائے اور 5 جولائی کو واپس آئے۔ یہ کسی نہ عدالت کو کوئی درخور اعتنا سمجھتے ہیں، یعنی کہ کوئی اہمیت دیتے ہیں، کسی چیز کو بھی نہیں سمجھ دیتے۔ یہ کہتے ہیں کہ جی بندوق ہمارے پاس ہے۔ انہوں نے ساری عمر وزیر رہنا ہے، مشیر رہنا ہے، پاکستان کو تباہ کر کے رکھ دیے، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ شہباز شریف کا نام ECL میں ڈال رہے ہیں جناب، یہ ECL میں ڈال رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں شہباز شریف نے جانا ہے، لازمی جانا ہے، ہفتے کے اندر جانا ہے انہوں نے، ان کا کوئی نام نہیں روک سکتا۔ ہائی کورٹ نے اجازت دے دی ہے، اب یہ سپریم کورٹ بھی چلے جائیں نا، وہاں سے بھی اجازت ہی ملے گی۔ یہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مذاق ہے؟ ہر بندے کا اس کا حق ہے، بنیادی حق ہے، پیدائشی حق ہے کہ وہ جہاں مرضی رہے، جہاں مرضی قانون کے مطابق وہ تجارت کرے، جہاں مرضی قانون کے مطابق وہ علاج کرے۔ کیا وہ غیر قانونی علاج ہے؟ ادھر میں کہتا ہوں نون لیگ والے صفائیاں نہ دیں کہ جب وہ کہتے ہیں جی کہ انہوں نے ایک ہسپتال نہیں بنایا جہاں اپنا علاج کریں۔ یہ ڈرامے ہیں ان کے۔ ہر بندے کا حق ہے کہ وہ علاج کرے اور جہاں سے مرضی کرے، امریکہ جائے یا برطانیہ جائے، یہ نہیں پوچھنے والے۔ ان کے بھی روز یہ شہزاد اکبر وغیرہ ادھر سے چیک اپ کرواتے ہیں، یہ شیخ رشید وغیرہ، یہ سارے۔ بہت افسوسناک انہوں نے آج پریس کانفرنس کی ہے، اور گندی پریس کانفرنس کی ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور انہوں نے جو لفظ استعمال کیے ہیں کہ شہباز شریف نے رات کے اندھیرے میں بھاگنے کی کوشش ہے، یہ قابل مذمت ہے، اور یہ توہین عدالت میں آ رہے ہیں سارے الفاظ۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، ان کے ایک پریس کانفرنس پہ FIR کٹوانی چاہیے، چاہے کچھ آگے سے نہ ہو، سیل ہو جائیں FIR، درخواستیں دینی چاہیے۔ یہ کہہ سکتے ہیں؟ ان کے پاس ہائی کورٹ کا آرڈر ہے ہاتھ میں، اور وہ ایئرپورٹ پہ گئے ہیں، زیادتی انہوں نے کی ہے کہ اس کو روکا ہے، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، چوری اور سینہ زوری، اور یہ بیان دے رہے ہو تم کہ جناب وہ بھاگنے کی کوشش کر رہے۔ کیا تم نے ان کو کسی بارڈر پہ پکڑا ہے، سرحد پہ پکڑا ہے، چمن بارڈر پہ پکڑا ہے، تورخم بارڈر پہ پکڑا ہے، واگا بارڈر پہ پکڑا ہے؟ اتنے گندے لفظ استعمال کیے، ان کو سینس نہیں ہے۔ یہ ان کی ڈگریاں چیک کرو، شہزاد اکبر کی ڈگری چیک کرو، یہ وکیل ہے کہ نہیں، اس کی چیک کرو ڈگری۔ کبھی بھی کوئی وکیل بھی یہ نہیں کہہ سکتا، کوئی وکیل یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے پاس ہائی کورٹ کا اور کسی عدالت کا آرڈر ہو۔ ہائی کورٹ تو بڑی عدالت ہے، میں چھوٹی عدالتوں کی بات کر رہا ہوں، اور وہ اس طرح کا کام کرے اور یہ کہیں جی کہ انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی ہے۔ یہ توہین ہے انسان کی بھی، عدالت کی بھی، سب کی۔ شہزاد اکبر کی ڈگری چیک کی جائے۔ یہ وکیل ایسے نہیں کہہ سکتا، کوئی بھی وکیل جب اس کے پاس کسی کا آرڈر ہوتا ہے اس کا ہم احترام کرتے ہیں سارے وکیل۔ یہ اس نے کہا جی کہ بھاگنے کی کوشش کی ہے، تم نے ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی ہے اس کو روک کے۔ بہت افسوس ہوا ہے مجھے یہ پریس کانفرنس جو ہوئی ہے، اس کے اوپر پروٹیسٹ ہونے چاہیے، لیگل طریقے سے پروٹیسٹ ہونے چاہیے۔ آپ کو یاد ہے نا عمران خان نے جا کے ریونڈ میں جلسہ کیا تھا، اور کس طرح شہر بند کیے تھے، اور کس طرح بجلی کے بل جلائے تھے۔ وہ غیر قانونی کام ہوتے ہیں،
لیکن یہ بات صحیح ہے کہ یہ لاتوں کے بھوت ہیں، باتوں سے نہیں مانیں گے۔ یہ سن لو مسلم لیگ نون والو، یہ لاتوں کے بھوت ہیں، باتوں سے یہ نہیں مانیں گے، تمہاری پریس کانفرنس سے یہ نہیں مانیں گے۔